سورت چندا کے بیتو سا گئے نا جاگو سارو اب نا باوے ارے اللہ بناو نا دان بناو ارے اللہ بناو نا دان بناو میں ستی باغل میل بنی نے کیوں جگانیو میں ستی باغل میل بنی نے کیوں جگانیو دھنیواد مارا نو منیو بجانی والی ڈوری مارا نو منیو بجانی والی ڈوری آجا گارو میں پویو جو مارو مایا جالو میں کویو سانتری ساگتی میں کادین آیو حریر بج میں کادین آیو اوپر وادے کویو جو مارو مایا جالو میں کویو آآ آآ آآ